نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج آپ کے سامنے یہ بیان کرنا ہے, کسی نہ کسی درجہ میں ہر شخص نگران ہے, کوئی ملک کا, کوئی صوبہ کا, کوئی شہر کا, کوئی علاقہ کا, نہیں تو ہر بندہ اپنے گھر کا ضرور نگران ہوتا ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے ہر آدمی ذمہ دار ہے اور ہر آدمی اپنے ماتحتوں کے بارے میں جواب دے ہے. چنانچہ لوگوں کا امیر ذمہ دار ہے اور اس سے ان کے بارے میں پوچھا جائے گا. مرد اپنے گھر والوں کا ذمہ دار ہے اور اس سے ان کے بارے میں پوچھا جائے گا. عورت اپنے شوہر کے گھر اور اس کے بچوں کی ذمہ دار ہے اور اس سے ان کے بارے میں پوچھا جائے گا. غلام اپنے آقا کے مال کا ذمہ دار ہے اور اس سے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا. اسی طرح تم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے اور اس سے اس کے ماتحتوں کے متعلق سوال کیا جائے گا. اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا, اے ایمان والو, تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے, جس پر سخت دل مضبوط فرشتے مقرر ہیں, جو کبھی اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے اور جو حکم بھی انہیں دیا جاتا ہے اسے بجا لاتے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے, رب العزت ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین.